बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आप जानते हैं कि जिस दुनिया में हम रहते हैं हमें इसके बारे में भी मुकम्मल नहीं पता, सच्ची बात यह है। लेकिन हम इतना जानते हैं कि जो हमारे सामने चीज़ें हैं जो हमने अपनी आंखों से देख ली हैं उनको हम जानते हैं, और जो मालूमात हमको मिली है यानी कि चाँद है, सूरज है, मार्स है, और जो भी हमारे सामने मालूमात आई है, और इंसान चाँद पर पहुंच गया, इंसान मार्स पे जाना चाहता है, ये तमाम मालूमात हमारे पास है। अल्लाह की दुनिया, अल्लाह की कायनात, ये सब कुछ यूनिवर्स बहुत बड़ा है, इसमें कोई शक नहीं है। और बहुत सारे राज हैं जो रहेंगे और बहुत सारे राज हैं जो खुलेंगे। ये तमाम चीज़ें साथ साथ चलती रहेंगी। आज जो हम बात करने जा रहे हैं इसका क्रेडिट मैं BBC को दूंगा क्योंकि वहाँ से मैंने पिक किया है इसको, लेकिन ये रिपोर्ट उनकी भी नहीं है, उन्होंने भी पिक किया है इसको। तो वो मैं कहाँ से पिक कर रहे हैं हम लोग, ये कहाँ से आई है, तमाम चीज़ें को मैं इन्फॉर्म कर दूंगा। लेकिन ये जो यूनिवर्स है इसकी एक एंटी यूनिवर्स मौजूद है। यूनिवर्स का एंटी यूनिवर्स, वो कहते हैं कि ऐसा हो ही नहीं सकता कि यूनिवर्स हो और उसका एंटी यूनिवर्स ना हो। हमारी कायनात के साथ साथ वजूद में आने वाली कायनात जहां वक्त उल्टा चलता है। अब मामला यह है कि यहाँ पर भी एक हम बात करेंगे कि हमारे हिसाब से वहां वक्त उल्टा चलता है और हो सकता है कि उनके हिसाब से हमारा वक्त उल्टा चलता हो। ये कोई कंफर्म बात नहीं है, लेकिन क्योंकि वो एंटी है, वो हमारे एंटी है, मतलब हमारे मुखालिफ सफ़र कर रही है, तो जाहिर सी बात है कि हमारे हिसाब से उनका टाइम उल्टा ही चलता होगा, इसमें तो कोई शक नहीं है। यहाँ पर हम इस खबर को अब समझ लेते हैं प्रॉपरली, ताकि हमें समझ में आ जाए कि हम बात कर क्या रहे हैं, हम कहना क्या चाह रहे हैं, हमारा केस क्या है। तो यहाँ पर हम समझने की कोशिश करेंगे। और मामला ये है कि आप तसव्वुर कर सकते हैं कि आपके पास एक छोटा सा आईना है जिसमें आप सिर्फ अपनी आंखों का अक्स देख सकते हैं। एक से ज़्यादा अगर इससे बड़ा आईना आपको मिल जाए तो आप अपना पूरा चेहरा भी देख सकते हैं, और इसके बाद अगर आपके पास इससे भी बड़ा आईना आ जाए तो आप पूरा जिस्म भी देख सकते हैं। बिग बैंग के बारे में आप जानते हैं, यानी कि बिग बैंग जो है एक बहुत बड़ा यूनिवर्सल धमाका, जिसके बाद हम कहते हैं दुनिया वजूद में आई। और ये आप इसको बिलीव करते भी होंगे और कुछ लोग बिलीव नहीं भी करते होंगे। जो बिलीव करते हैं उनके पास भी कोई ठोस सबूत नहीं है, जो नहीं करते उनके पास भी कोई ठोस सबूत नहीं है, लेकिन दोनों का अपना अपना बिलीव है, अपने अपने ईमान है, जिस तरह चाहे वो समझ सकते हैं। लेकिन तसव्वुर करें कि अगर हमारी इस कायनात जैसी एक दूसरी कायनात भी हो जो हमारी कायनात के साथ ही वजूद में आई हो, मगर इससे मुखालिफ सिमत में फैल रही हो, यानी कि हमारे एंटी फैल रही हो। ये बेबाक नज़रिया हाल ही माहिरीन कायनात के एक ग्रुप ने कनाडा के पेरीमीटर इंस्टीट्यूट फॉर थ्योरेटिकल फिजिक्स में शाया किया है, जहां से आपको मैंने कहा कि हम पिक कर रहे हैं। इन माहिरीन के मुताबिक ये दूसरी कायनात, जिसे वो एंटी यूनिवर्स कहते हैं, क्योंकि हमारी कायनात से मुख्तलिफ सिमत में फैल रही है, इसलिए वहाँ वक्त भी मुखालिफ सिमत में सफ़र कर रहा है। ये मफरूज़ा, ये नज़रिया जो बज़ाहिर बहुत पेचीदा नज़र आता है, इसे तख्लीक करने वालों की जानिब से डार्क मीटर समेत कायनात के कई राजों को सादा और आम फहम ज़बान में समझाने की कोशिश की गई है। आईने की दूसरी तरफ यानी कि एंटी यूनिवर्स के ख्याल को समझने के लिए हम दो अहम तस्वुरात को समझेंगे, कोशिश करेंगे। पहले नंबर पे है पार्टिकल्स फिजिक्स, जो हमें इन बुनियादी ज़र्रात के बारे में बताती है जिनसे कायनात बनी है। पार्टिकल फिजिक्स इन कुव्वतों के बारे में भी बताती है जिनकी वजह से ये बुनियादी ज़र्रात आपस में ताल्लुक कायम करते हैं। पार्टिकल फिजिक्स के स्टैंडर्ड मॉडल के मुताबिक जब भी मादे का कोई ज़र्रा हरकत में आता है, वैसा ही एक जर्रा जिद मादा यानी कि एंटीमीटर का भी हरकत में आता है, लेकिन इस जर्रे का चार्ज मुख्तलिफ होता है। इसका मतलब है कि बिग बैंग के वक्त मादा और जिद मादा की एक इसी मिकदार पैदा हुई होगी। अगली बात हम करेंगे तवाज़ुन के एतबार से। तो तवाज़ुन का मामला यह है कि इल्म कायनात में तवाज़ुन का उसूल का मतलब यह है कि हर मादी अमल का एक जैसा रहता है, चाहे अगर वक्त उल्टा चलना ही क्यों ना हो शुरू हो जाए, खिलाफ पलट जाए या जर्रात की जगह जिदे जर्रात यानी कि एंटी पार्टिकल्स ले लें, वो एक ही सिमत में चलते हैं। इन दोनों उसूलों की बुनियाद पर मुशावत का ये नजरिया बनाया जा सकता है कि कायनात का एक वजूद रखती है, तो एंटी यूनिवर्स भी इस कायनात के तनासुब से एक अलग वजूद रखती है।
کینیڈا کے پیریمیٹر انسٹیٹیوٹ فار تھیوریٹیکل فزکس کی ایک تازہ تحقیق کے مطابق جو ان کے مصنفین ہیں انہوں نے لکھا ہے کہ جیسے CPT کہتے ہیں یعنی چارج، برابری اور قوت، آگے ہم معلوم کریں گے تو یہ توازن ظاہر کرتا ہے کہ اگر آپ کسی ذرے کی بنیادی خصوصیات کے درمیان تعلق پلٹ دیں تو بھی یہ تعلق اس طرح کام کرے گا، یعنی کہ تحقیق کاروں کے مطابق ذرات میں توازن کی یہی خصوصیت پوری کائنات پر لاگو ہوتی ہے، جس سے ایک متناسب اور متوازن کائنات کے وجود کا امکان پیدا ہوتا ہے۔ اپنی ریسرچ میں تحقیقات لکھتے ہیں کہ مجموعی طور پر کائنات جو ہے وہ متوازن ہے۔ اس نظریے کے تحت بگ بینگ وہ نقطۂ آغاز ہے جہاں سے کائنات اور اس جیسی ایک اور کائنات وجود میں آئی ہے۔ اسے اینٹی یونیورس کیوں کہتے ہیں، یہ سوال ضرور پیدا ہو سکتا ہے، تو اس تحقیق میں شامل ایک تحقیق کار لیتھم بوائل خبردار کرتے ہیں کہ وہ اینٹی یونیورس مفروضے کے بارے میں یقین سے کچھ نہیں کہہ سکتے اور ان کے نظریات کو تجربات کے ذریعے ثابت کرنا لازم ہے، تاہم ان کا خیال یہ ہے کہ ان کے حساب سے انہیں کچھ سرے ملے ہیں۔ اور بوائل کہتے ہیں کہ اب تک ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وقت کے آئینے میں اینٹی یونیورس ہماری کائنات کا ایک اصل عکس ہے۔ اس خیال کے مطابق اینٹی یونیورس اپنا ایک آزاد وجود نہیں رکھتی بلکہ یہ صرف ہماری کائنات کا عکس ہے۔ اس مخالف کائنات میں ہمارا اپنا بھی ایک مخالف وجود ہے۔ اگر ناشتے میں ہم انڈے کھانا چاہیں تو اینٹی یونیورس میں آپ کا مخالف کچھ اور نہیں کھا سکتا، وہ بھی ناشتے میں انڈے ہی کھائے گا۔ اور اینٹی یونیورس میں وقت کے بارے میں اگر بات کریں تو بوائل کہتے ہیں کہ تحقیق کاروں کے مطابق بگ بینگ ایک آئینے کی طرح ہے جو نہ صرف مخالف کائنات کا عکس ہے بلکہ وقت کو بھی الٹ دیتا ہے۔ کائنات کے دونوں جانب وقت بگ بینگ سے دور ہو جاتا ہے، ایک طرف یہ دائیں جانب اور دوسری طرف بائیں جانب۔ بوائل کہتے ہیں کہ دونوں کائناتیں سمجھتی ہیں کہ وہ بہترین ہیں اور ان کا وقت آگے بڑھ رہا ہے، مگر یہ مختلف سمت میں آگے بڑھ رہے ہیں اور کائنات میں وقت پیچھے کی جانب جا رہا ہے جبکہ ان کے لیے ہمارا وقت الٹی سمت میں سفر کر رہا ہے۔ بوائل کے مطابق اس کے نظریے سے اگر ہم بات کریں تو ایک شاندار امکان جنم لیتا ہے اور وہ شاید یہ ہے کہ ہم اینٹی یونیورس یا مخالف کائنات ہیں اور اس حقیقت سے لا علم ہیں۔ اور اس تحقیق سے یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس مخالف کائنات کی جانب سے سفر کیا جا سکتا ہے۔ بوائل کہتے ہیں کہ ہم آئینے میں نظر آنے والے عکس جانب نہیں جا سکتے، ہمیں ماضی میں جانے کے قابل ہونا پڑے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو زمان و مکان میں سفر کر کے بگ بینگ سے پہلے پہنچنا ہوگا۔ ان سب سائنسدان فکشن خیالات سے الگ بوائل اور ان کے ساتھیوں نے فزکس اور علم فلکیات سے متعلق کئی سوالات کے جوابات دینے کی کوشش کی ہے۔ علم فلکیات کے 3 بنیادی تصورات کے بارے میں چونکا دینے والے تفصیلات ان کی تحقیق کا حصہ ہیں۔ ان میں ڈارک میٹر، بگ بینگ کے بعد کی صورتحال اور کشش ثقل کی لہروں میں شامل ہے۔ ڈارک میٹر ایک پراسرار چیز ہے اور کائنات کا 25% اس پر مشتمل ہے، لیکن اب تک کوئی اسے دیکھ نہیں سکا اور کسی کو معلوم نہیں کہ یہ کس اجزاء سے بنا ہے۔ تاہم ڈارک میٹر کو اس کی کشش کے اثر سے پہچانا جا سکتا ہے، وہ کائنات پر ڈالتا ہے۔ سائنسدان برسوں سے ڈارک میٹر کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں لیکن ابھی تک کوئی قابل قدر جواب سامنے نہیں آ سکا۔ بعض سائنسدانوں کے خیال میں ہم نہیں جانتے کہ ڈارک میٹر کن اجزاء سے بنا ہے اور یہ ہمارے اب تک کی سمجھ سے باہر ہے، تاہم بوائل کی تحقیق اس معمے کا ایک سادہ جواب دیتی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ڈارک میٹر کے بارے میں سمجھانے کے لیے ضروری نہیں کہ ہم ان اجزاء کا تصور کریں، اس کے بجائے یہ سوچیں کہ ڈارک میٹر رائٹ ہینڈڈ نیوٹرل یونٹس سے بنا ہے اور یہ جو ہے ان قوانین کے اندر رہتے ہوئے جو بھی معاملہ ہے وہ ہمارے سامنے سادہ ہو کے آ جائے گا۔ اب تک صرف لیف ہینڈڈ یونیورس کے بارے میں معلوم ہے، لیکن ایک متوازن کائنات میں رائٹ ہینڈڈ نیوٹرل یونٹس کا مطلب اینٹی نیوٹرو یونٹس جس کے وجود کے بارے میں ہم توقع کر سکتے ہیں کہ وہ مخالف کائنات میں ہوں گے۔ یہ نیوٹرل یونٹس نظر نہیں آتے اور انہیں صرف ان کی کشش کی وجہ سے ہی پہچانا جا سکتا ہے۔ تو کیا آپ سمجھتے ہیں؟ آپ کے سوال کا جواب کا مجھے ویٹ رہے گا۔ آپ سمجھیے، آپ مجھے بتائیے آپ کے آئیڈیا میں یہ کیا ہے؟ کیا ہم یونیورس میں رہتے ہیں؟ اب ایک نیا سوال پیدا ہو گیا۔ آپ سے میرا سوال ہے، کیا ہم
یونیورس میں رہتے ہیں یا ہم اینٹی یونیورس میں رہتے ہیں؟ سوال میں اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ جو پچھلے مشاہدات ہوئے ہیں اور آپ کے سامنے جو نیا خلا میں بھیجا گیا ہے، جو ہم نے کوشش کی ہے کہ ہم ٹائم کے بارے میں، دنیا کے بارے میں جانیں، تو ہم نے اس کو جو بھیجا ہے اس کے مطابق ہم ماضی میں سفر کریں گے۔ تو کیا ہم ماضی میں جو سفر کر رہے ہیں ہم اصل ٹائم کی طرف جا رہے ہیں یا ٹائم سے پیچھے جا رہے ہیں؟ اب اس کے اوپر بحث ہوگی، بات ہوگی، معاملات کھلیں گے، سائنس اس کے اوپر بات کرے گی، کیونکہ اس تحقیق کو میں اس تحقیق سے جب جوڑوں گا تو میرے سامنے ایک اور نئی چیز تخلیق ہو جائے گی، ایک اور نئی چیز آ جائے گی، اس کا وجود بھی آ جائے گا، اس کے اوپر ہی مفصل گفتگو کریں گے، سمجھیں گے، جانیں گے، سمجھیں گے کہ اس کائنات کے راز کیا ہیں۔ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، چینل سبسکرائب کیجیے۔ اللہ حافظ۔